कि जिस तरह डबल रोटी नहीं हुंदी इस तरह करके मासी का चेहरा सुजया हुंदा है। मगर मासी नूं बस सिर्फ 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 मुफ्ता मुफ्ता मुफ्ता। मासी जी मारिया बी दे सूटां तो हुण आ गई जी अनीलाज दे सूट। तो क्या अब्बा जी अम्मी जी सिर्फ कंटेंट के लिए है? क्या उनको आप कोई सहूलत नहीं दे सकती कि इनका और इनकी माँ का आपस में लैंग्वेज क्या है? ये क्या हमारे बच्चों को सबक सिखा रहे हैं? हमारे बच्चे इस तरह की लैंग्वेज यूज कर सकते हैं जिस तरह का रजब भट्ट करता है, जिस तरह का डकी करता है। हैरत होती है ये इकरा कंवल और इसकी बहनें, इनको पढ़ने का टाइम कब मिला? सिर्फ लालच है, हवस है पैसे की। ना माँ बाप को पता है इज्जत क्या होती है, बेटी क्या होती है, शर्म हया क्या होती है, दुपट्टा क्या होता है। बताती हूँ कि ये बिल्कुल स्कैम है। ये कभी भी टाइम पे कोई चीज नहीं भेजते और अगर भेजेंगे भी तो टोटल फेक होता। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चिड़िया कुकिंग चैनल। जी व्यूअर्स कैसे हैं? उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे, खुशबाश होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। और मैंने कहा आज मैं अपना पेंट वाला ड्रेस, ये जो मैंने बनाया था, ये भी आपको दिखा दूं। और ये सूट मेरा काफी पुराना था मगर इसके साथ चल गया है। वाइट सूट के साथ, वाइट कलर मुझे वैसे भी बहुत पसंद है और बहुत ही डिसेंट सा लगता है। तो सबसे पहले आ जाते हैं मासी शहीदा पे, जो आजकल वो कर रही हैं। कल की जो उनकी वीडियो थी वो उन्होंने अपनी फ्रेंड को शाउट आउट देना था, यानी मुसरत नाम की जो उनकी फ्रेंड है उसको, उसका भी चैनल है। तो मासी हमारी तैयार श्यार हो के पहुंच गई जी मुफ्ता का खाना खाने के लिए। हम भी हैरान थे कि मासी अपने पैसे से, हम ये समझ रहे थे कि शायद ना फ्रेंड्स मिल के और पार्टी वार्टी करना चाह रही है ना। तो मगर वीडियो देखने के बाद पता चला तो मासी तो अपनी फ्रेंड को भी माफ नहीं करती। उससे भी पहले फ्री का खाना खाया है, प्लेटें भर भर के, और फिर जाते हुए ये भी कहा है ड्रॉप भी करो और जी चाह भी पिलाओ तो मैनू मिठा भी खवाओ। देखो जी मासी नू शुगर होया रिएक्शन वालियां दी वजह नाल, क्योंकि रिएक्शन वालियां दा नाम लाया जांदा कि रिएक्शन वालियां दी वजह नाल शुगर हो गया, हाय हाय बीपी हाई हो गया, हाय ये हो गया, हाय वो हो गया। मासी ने अपने पेट पे कदे भी ਉਹ नहीं करना, फोकस नहीं करना, ना अपने ब्रॉड चेहरे ते करना है। चेहरा इंज सुजा हुंदा है, यकीन करो कि जिस तरह डबल रोटी नहीं हुंदी इस तरह करके मासी का चेहरा सुजा हुंदा है। मगर मासी नू बस सिर्फ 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 मुफ्ता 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 और खान खान दी पई हुंदी है। ਜਿਹੜੀ अपनी फ्रेंड्स दी नहीं बनी ਉਹਨੇ ਹੋਰ ਕਿਸੇ ਦਾ ਕੀ ਬਣੇ। ਮੁਸਰਤ ਦਾ ਚੈਨਲ ਕੋਈ ਅੱਜ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ, ਅੱਜ ਉਹਨੇ ਸਟਾਰਟ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਕਾਫੀ ਅਰਸਾ ਹੋ ਗਿਆ ਮੁਸਰਤ ਨੇ ਆਪਣਾ ਚੈਨਲ ਸਟਾਰਟ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ। ਮਾਸੀ ਤੇ ਆਪਣੀ ਸਕੀ देवरानी ਨੂੰ ਸ਼ਾਊਟ ਆਊਟ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਸੀ। देवरानी ने भी अगर सामने लेके आए हैं तो वो साड़ी रिएक्शन विद माई व्लॉग ही सामने लेके आई है, वरना तो पल्लो मासी ने नाम भी नहीं लेना सी कि मेरी देवरानी का भी चैनल है। बिया का चैनल माशाल्लाह बड़ा अच्छा काम कर रही है और बहुत ही अच्छा दिखा रही है। मासी जी मारिया बी दे सूटां तो हुण आ गई जी अनीलाज दे सूट। अनीलाज ब्रांड के बारे च मैं तुहानू दस दवां कि अनीलाज ब्रांड नु स्टार्ट हुए तकरीबन 1.5 ईयर हो गया है और आप इसको जरूर फॉलो कीजिएगा, देखिएगा। जो मेरी बहनें घरों में काम स्टार्ट करना चाहती है, अनीला का आप स्टार्ट की वीडियोस देखिएगा। स्टार्ट की जो कलेक्शन है जो इसने बनाई है वो देखिएगा कि अनीला ने जो शुरू किया ना वो सिर्फ लेसों को, यानी 3-3 4-4 किस्म की लेसें एक ही ड्रेस पे लेसों से डिजाइनिंग करते हुए उसने ये काम स्टार्ट किया है। और देखा जाए तो स्टिच में बहुत ही अनीलाज मेहनत कर रही हैं। शुरुआत ही से इन्होंने जो स्टिच पे मेहनत की है वो बहुत ज्यादा है, इसीलिए इनको अगर आप ऑर्डर करेंगे तो अगर आपको 2-2.5 माह के बाद की जरूरत है ना पहनने के लिए किसी पार्टी में या वैसे ही कोई ईद वगैरह आता है सॉरी, तो आपने 2 से 2.5 माह पहले इनको ऑर्डर करना है, क्योंकि अनीलाज के ऑर्डर बहुत लेट आते हैं। काम इनका देखा जाए तो एम्ब्रॉयडरी का मेरे ख्याल में 3 से 4 उन्होंने बनाए हैं, बाकी वो लेफ्ट ओवर का भी काम करती हैं, अपना भी मिस के बनाती हैं। कुछ ही कम ही उन्होंने अपना बनाया है, ज्यादातर उन्होंने सादा फैब्रिक पे लेसों की डिजाइनिंग करके उन्होंने बनाया है। अनीलाज को और अपनी बहनों को जो काम करना चाहती है, जिनके पास 1 रूम है या 2 रूम है या स्पेस है जिसमें 3 से 4
کاریگر بٹھا کے وہ اپنا کام سٹارٹ کر سکتی ہے تو انیلاز کو ضرور فالو کیجیے گا. انیلاز کو میں نے یہ کہنا ہے کہ انیلاز کا جو سٹیچر ہے وہ تقریباً دن میں کہتی ہے، انیلاز خود کہتی ہے کہ دن میں صرف ایک سوٹ ہی تیار ہوتا ہے کیونکہ اس میں سٹیچنگ ڈیٹیل بہت زیادہ ہے. میں نیلاز کو اور دوسری بہنوں کو یہ ایڈوائز کرنا چاہتی ہوں کہ اگر آپ اس طرح کی کوئی کلیکشن یا کوئی اپنی ورائٹی تیار کرنا چاہتی ہیں تو آپ کو چاہیے کہ آپ اپنے کاریگر جو ہیں نا وہ زیادہ سے زیادہ ہائی کریں. اس میں آپ کی یہ ہیلپ کرتی ہوں، میں آپ کو یہ ایڈوائز کرتی ہوں کہ جیسے کہ صرف یہی سمجھا جاتا ہے کہ میل حضرات جو ہیں وہ اسٹیچنگ بڑی نیٹ کرتے ہیں اور ڈیٹیل میں کرتے ہیں. ایسا کچھ بھی نہیں ہے. یونٹ بنانے کا اصول ہے کہ اگر آپ نے ڈوری پائپنگ بنوانی ہے تو صرف آپ ایک بندے سے ڈوری پائپنگ بنوائیں. ایک بندہ جو ہے جو نیٹ لیس سٹچ کر سکے اس کو ہونا چاہیے، ایک بندہ جو نیٹ نیک بنا سکے اس کو ہونا چاہیے. تو اس طرح کرتے ہوئے اگر انیلاز لڑکیوں کو بھی ساتھ میں ہائر کریں گی، ایک تو ان کو روزگار مل جائے گا کیونکہ آج کل ہمارے ملک کے جو حالات ہیں آپ کو پتہ ہے کہ ہر کوئی چاہتی ہے عورت بیچاری گھر میں بیٹھنے والی کہ کچھ نہ کچھ ایسا سلسلہ بنے کہ ارننگ ہو سکے. تو میری ایڈوائز ہے کہ آپ یہ کبھی بھی نہ سمجھے کہ عورتوں کے ہاتھ میں نیٹنس نہیں ہے. آپ حیران رہ جائیں گی. آپ کبھی آزما کے تو دیکھیں، آپ ان کو موقع تو دے کے دیکھیں کہ آج کل دیکھا جائے جس نے میرے ایڈوائز ہے جس سے پائپنگ بنوانی ہے لڑکیوں سے آپ پائپنگ بنوائیں، جس سے لیس لگانی ہے لڑکیوں سے آپ لیس لگوائیں. نیٹنس ان کے ہاتھ میں بہت زیادہ ہے اور دیکھا جائے تو عورتیں نیڈی ہیں اس وقت بہت زیادہ. اور کچھ کام انہوں نے جیسے کہ آرگینزا پہ کروایا جو پلو ماسی کو کل ملا، جس میں 2 سوٹ جو تھے وہ کاویہ والا تھے، یعنی امبرائڈری تھی اور اس پہ کاویہ بہت زیادہ چلا ہوا تھا. تو یہ کوئی مشکل کام نہیں ہے. اور انیلاز نے بھی یہ نہیں ہے کہ لاکھوں کے حساب سے انہوں نے انویسٹ کیا، انہوں نے چند ہزاروں میں سے سٹارٹ کیا. جب آپ ان کی سٹارٹ کی کلیکشنز دیکھیں گی تو آپ کو سمجھ آ جائے گا کہ انسان کس طرح سٹیپ بائی سٹیپ آگے بڑھ سکتا ہے اور اپنا سورس آف ارننگ اچھا کر سکتا ہے اور آہستہ آہستہ نام بھی بنا لیتا ہے. اسی طرح انیلاز نے کیا اور انیلاز کی اب جو کلیکشن ہے وہ لیفٹ اوور کو بھی کرتی ہے اور دوسرے جو برانڈ ہیں ان کا اٹھا کے اس کو بھی مس کے سیل کرتی ہیں. ظاہر ہے کچھ نہ کچھ ادھر سے بھی پروفٹ ہوتا ہے. اور جیولری کو بھی انیلاز کرتی ہے. جیولری یہ نہیں ہے کہ انیلاز نے جیولری میکنگ والے گھر بٹھائے ہوئے ہیں یا کارخانے ان کے اپنے ہیں جہاں جیولری میکنگ ہوتی ہے. تو میں پہلے بھی بتا چکی ہوں کہ اگر جیولری کا بھی آپ ساتھ کرنا چاہتے ہیں تو میرے سے رابطہ کریں. جیولری کے میں آپ کو 12 کارخانے دے سکتی ہوں جہاں سے آپ ہول سیل میں جیولری لے کے آپ انسٹا پہ سیل کریں. آپ فیس بک پہ سیل کرنا چاہتے ہیں تو فیس بک پہ بھی کر سکتے ہیں. تو اس طرح میری گھر میں بیٹھی ہوئی بہنوں کو بہت اچھی سی ارننگ مل جائے گی اور ان کے لیے بہت بہتر ہو جائے گا. اور ہماری پلو ماسی جو ہے ان کو تو مفتا چاہیے. انیلاز کا دیکھا جائے تو کلیکشن اتنی مس کے ہائی پرائز نہیں ہے، مناسب ہے، مگر لیٹ بہت ہو جاتا ہے. یہ میں آپ کو پہلے بتا دوں کہ 2-2.5 ماہ پہلے اگر آپ آرڈر کریں گے تو دین آپ کو ملے گا، ادروائز آپ کو 3-4-8-10 دن میں انیلاز کا سوٹ نہیں ملے گا. اور پلو ماسی کو میں نے یہ کہنا ہے کہ چلے جی ماریا بی کو تو پہلے آپ نے لوٹا ابھی بھی لوٹ رہی ہیں، فدا ہیں وہ آپ پہ ماریا بی. اور اب انیلاز شاید آپ کے ہتھے چڑھ جائے مگر انیلاز ایسے آپ کے ہتھے نہیں چڑھے گی، اس سے آپ کو پرچیز ہی کرنا پڑے گا. تو میری اس خاتون اس ماسی سے یہ میں نے پوچھنا ہے کہ آپ ہی اور بھی تو فرینڈس تھی، جیسے کہ کل کی پارٹی میں مسرت کی پارٹی میں آپ گئی ہیں مسرت کو شاؤٹ آؤٹ دینے کے لیے، تو ان لوگوں نے بھی ڈریسنگ کی ہوئی تھی، سب نے مناسب ڈریسنگ کی تھی، بڑی ڈیسنٹ لگ رہی تھی. خاص کر جو پچھلی سیٹ پہ اس کے ساتھ پلو کے ساتھ بیٹھی ہوئی تھی ان کی ڈریسنگ بہت ہی زبردست تھی. مسرت بھی ایک ریچ خاتون ہے، وہ چاہے تو سب کچھ افورڈ کر سکتی ہے مگر پہننا اوڑھنا بہت ہی مناسب اور بہت ہی ڈیسنٹ ہوتا ہے. صرف آپے سے جو باہر ہے نا وہ ہماری یہ ماسی پلو ہی ہے، کیونکہ اس کو ملا ہے پچھلی عمر، اس کو نہیں اس وقت ہوش کہ میری صحت کیا کہہ رہی ہے، میری دردیں کیا کہہ رہی ہیں، میری پرابلمز کیا کہہ رہے ہیں. اس نے بس مفتہ کھانے مفتہ پہننے اور بس ہانڈی روٹی ایسے کرنی ہے تو بس استغفار جیسے توبہ استغفار موت پڑ جاتی ہے نا گھر کے کاموں کے لیے. ہماری امیاں ہوتی تھی تو اللہ بخشی یہ کہا کرتی تھی کہ گھر کے کاموں سے اور خاص
खाना पकाना में ये नाक मुंह छुड़ा के या बुरा बुरा बोल के खाना नहीं बनाना चाहिए, ये बेबरकती होती है। और देखें, जहाँ अल्लाह ताला रिज़्क देता है उसी घर में काम होता है। आपको अल्लाह ताला अगर रिज़्क ना दे तो सारा दिन बैठ के आप लोग क्या करेंगी, कैसे खाना बनाएंगी? या खाना बनता है तो घर के काम बढ़ते हैं, तो शुक्र अदा करना चाहिए। हमारी माओ ने तो यही सिखाया है कि कभी भी घर के कामों पे माथे पे बल न डाले। जिस घर में ऐसा काम होता है तो वहां मनुष्यत जो होती है वो डेरे डाल लेती है। तो मासी समझ जाओ, तुम अगर आखिरी उम्र में आके अल्लाह ताला ने तुम्हें नवाजा है तो सब्र शुक्र और घर में भी टिक जाया करो। यकीन करो, मैं तो हैरान होती हूँ, इस औरत के पाँव में पता नहीं बिल्लियां बांधी हुई हैं, कभी किधर कभी किधर कभी किधर। देखे, हमारी जो आम स्टाइल की औरतें हैं, आम घरानों की हैं, या देखा जाए रिच भी फैमिली की हैं, वो कब रोज रोज कभी निकलती हैं घर से बाहर, जी आज मैं इधर, आज मैं उधर, आज मैं इधर, आज मैं उधर। इतनी इतनी बड़ी बेगमात है, तुम्हारी तरह कभी कोई लूर लूर नहीं करती। शायद ये भी तुम्हें कोई बदवाई ही है। तो डे लाइट का इशू था, मैं इसलिए घर आ गई हूँ, यानी ऊपर आ गई हूँ कमरे में। तो पल्लू को मैंने ये कहना था कि इतनी ही लैंडलॉर्ड आप बहनें कमाई कर करके थकी हुई हैं, तो क्या अब्बा जी अम्मी जी सिर्फ कंटेंट के लिए है? क्या उनको आप कोई सहूलत नहीं दे सकती? क्या अब्बा के लिए कोई गाड़ी, कोई ड्राइवर हायर नहीं कर सकती? कोई जो शाम को अब्बा बेचारे को जरा बाहर ले जाए घुमाने के लिए, फिराने के लिए। अब्बा के लिए वो एक किस्म का मुझे ना कैद खाना ही लगता है। ठीक है, उनका अपना घर है, मगर देखा जाए तो तन्हाई और कैद खाना है उनके पास ना। सिर्फ ये बहनें जब इधर आती हैं तो इधर होती है इनकी असली असलियत देखने वाली ना, असली शक्ल इधर आके नजर आती है जब चिंचियों में बैठ के ये बाजारों में जाती है, इतना इतना बड़ा मुंह निकाले हुए। देखा जाए तो इधर मीडियोकर तबका जो है ना, वो भी चिंची यूज नहीं करता, यानी उस पे बैठना। क्या इतना ही बैकवर्ड एरिया है आपका जहां आप आके कम अज कम जितने दिन आप रहती हैं कि आप जैसी शख्सियत गाड़ी अपने लिए या अपने अब्बा के लिए हायर नहीं कर सकती? क्या ड्राइवर हायर नहीं कर सकती? हमारे भाई तो आते हैं जो हॉलैंड में होते हैं, तो यकीन करें एट ए टाइम चार चार गाड़ियां फुल फ्यूल से फुल की हुई खड़ी होती हैं। और दिन ईद और रात शबरात का होता है हमारे लिए। तो मगर इन बहनों का इधर आके भी कंटेंट सिर्फ अब्बा जी के वेड़े को और अब्बा जी के घर के को और अब्बा जी का माइंड ना कीजिएगा, पजामा और बेचारों का जो हुलिया होता है वो दिखा के सिर्फ इन्होंने कंटेंट ही बनाना होता है। कि अब्बा जी डिजर्व नहीं करते कि उनको भी जिंदगी की सहूलियात दी जाए? क्या उनके लिए वो घर की चार दीवारी और कैद खाना ही रह गया है? ये सब बहनें कंटेंट बनाने के लिए माँ बाप को यूज करती हैं। पल्लो खाना पकाते हुए सारा पका पकू के तो बीच में एक दफा कहती है, हाय अम्मी जी होंदे कि अम्मी इंज पकांदे होंदे सन, इंज पकांदे होंदे सन। ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡੀਆਂ ਮਾਵਾਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਕਾਉਂਦੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਸਨ, ਉਹ ਟਾਈਮ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸਨ, ਉਹ ਮਾਹੌਲ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ। ਅਸੀਂ ਤੇ ਦੁਆ ਕਰਨੇ ਆ ਕਿ ਅੱਲਾ ਕਰੇ ਕਿ ਉਹੀ ਲਾਈਫ ਸਟਾਈਲ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਵਾਪਿਸ ਆ ਜੇ, ਲੋਕ ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਹੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਗੁਜ਼ਾਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦੇਣ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿ ਸਾਡੇ ਮਾਪੇ ਦੇ ਦੌਰ 'ਚ ਹੁੰਦਾ ਸੀ। खुले कार होंगे सन, अगे बरामदे होंगे सन, अगे खुले सेन होंगे सन। देखो आजकल आप नोट करें कि तकरीबन 80% लोगों को डायग्नोस हो रहा है विटामिन डी का डिफरेंस आ रहा है, जिसकी वजह से देखा जाए तो 40 से ऊपर, ये 40 से कम में भी बच्चे हो गए, लड़के हो गए या औरतें हो गई तो उनको ये विटामिन डी का शिकार हो रही हैं सिर्फ लाइफस्टाइल चेंज होने से। सिर्फ जो हमने स्टाइल बदल लिया ना घरों को, यानी 3 5 10 मरले का घर है तो फुल कवर्ड है, यानी ये टाइम नहीं मिलता लोगों को कि वो कुछ देर धूप में बैठे। हमारा जमाना होता था हम धूप में सारा सारा दिन गुजारा करते थे, यानी खेलना भी होता था, आना जाना भी होता था, फिर बैठ के जो भी काम होते थे, यानी धूप में कम से कम अगर गर्मियों में देखा जाए तो आधा पौना घंटा हमारा धूप में गुजर ही जाया करता था। हमारी माओ का गुजरता था, उन्होंने तो हर काम ही सेन में करना होता था। खासकर सर्दियों में तो बहुत ही रौनक होती थी सेनों में। काश लोग समझे और अपना लाइफस्टाइल चेंज करें। और अगर नहीं भी कर सकते, क्योंकि मुझे पता है कि अगर 3 5 10 मरले का घर है, डबल स्टोरी है, ऊपर जाना भी, सीढ़ियां चढ़ना भी लोगों के लिए मुश्किल है, इवन के मेरे लिए भी मुश्किल होता है। नीचे जाके सेनों में बैठना अलबत्ता तो सेन होते ही नहीं है, 5 मरले पे भी सेन नहीं होता, 3 मरले में तो बिल्कुल भी नहीं होता, और 10 मरले में अगर थोड़ा बहुत चंद फीट का लॉन रखा होता है लोगों ने, तो उसमें भी देखा जाए तो धूप अगर आएगी भी तो आधा पौना घंटे के लिए धूप आएगी। तो लाइफस्टाइल अब मैं हमारी तो कोशिश है
کہ لوگ اس چیز کی طرف آئے. اللہ کرے کہ اللہ تعالیٰ مجھے دے تو میں گھر ویسا ہی بناؤں گی. یعنی میں یہ نہیں دیکھوں گی، میں یہ دیکھوں گی کہ جو میرے لیے سہولت ہے، جو ہمیں چیز فائدہ دیتی ہے، ہم اس طرف پلٹیں. اپنے ملک کے حالات کو دیکھتے ہوئے، موجودہ حالات کو دیکھتے ہوئے ہمیں اپنا لائف سٹائل چینج کرنا چاہیے. ہمیں لازمی دھوپ میں بیٹھنا چاہیے. جیسے کہ مجھ میں بھی وٹامن ڈی کا ڈیفیشنس آیا، جس کی وجہ سے کافی مجھے پرابلمز رہتے ہیں. یعنی دردیں وغیرہ ہو گئی، نی پینس ہو گیا، اور تھائرائیڈ کا دیکھا جائے تو بہت ایشو ہو گیا ہے. تقریباً 80% یہ بھی ہے تھائرائیڈ اب ہمارے ملک میں. وہ عورتیں ہو گئی یا مرد ہو گئے، سبھی اس چیز کا شکار ہو رہے ہیں صرف لائف سٹائل چینج کرنے کی وجہ سے. تو آئی ہوپ کہ آپ میری باتوں کو ایگری کریں گے اور میرے چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں گے، اور میری ویڈیو کو دیکھیں گے، آپ فل واچ کریں گے، کیونکہ بہت مفید اور فائدہ مند باتیں میں نے کی ہیں. تو ہمارے جی رجب بٹ صاحب، ان کو دیکھیے گا، تھوڑی سی میں ویڈیو چلا دوں گی. تھا گڈ سیناپتی، گڈ گڈ گڈ. آپ کو 10 روپے انعام دوں گا میں آج. اوے مما، کہ ان کا اور ان کی ماں کا آپس میں لینگویج کیا ہے، یہ کیا ہمارے بچوں کو سبق سکھا رہے ہیں اور کیا یہ بتا رہے ہیں. ان کی ماں اتنی ایج کی بھی ہو کے اور کیمرہ کے سامنے اس طرح کی لینگویج یوز کر رہی ہیں جو ہمارے گھروں میں تو اس طرح کی کوئی بات بھی نہیں کبھی کی گئی نا. تو آج کل کی نیو جنریشن جو ان کو واچ کر رہی ہے، میری ہمبل ریکویسٹ ہے ان تمام پیرنٹس سے کہ جن کے بچے دیکھا جائے تو ٹین ایج بچے ہی ان کو دیکھتے ہیں. پڑھا لکھا طبقہ جو ہے نا، وہ ان کو کبھی بھی نہیں دیکھے گا، کیونکہ اس میں کوئی ایسی چیز ہے ہی نہیں ہے کہ رجب بٹ کو دیکھے، یا رجب بٹ کی ماں کو دیکھے، یا رجب بٹ کی بہن کو دیکھے، یا اس سے ہمیں کوئی سبق ملتا ہو یا ہمارے بچوں کو سبق ملتا ہو. ہمارے بچے پڑھے لکھے ہیں، کیا ہمارے بچے اس طرح کی لینگویج یوز کر سکتے ہیں جس طرح کا رجب بٹ کرتا ہے، جس طرح کا ڈکی کرتا ہے، جس طرح کے اور چینل جیسے رجب کا وہ آ گیا ہے جی، کوئی ملازم بھی تھا اس نے چینل بنا لیا، ایک اور ملازم تھا دوسرے اس کے فرینڈ کا، اس نے بھی اپنا چینل بنا لیا ہے. تو اسی طرح کے لوگ، یعنی جاہل، ان پڑھ اور گوار لوگ جو ہوتے ہیں وہ سوشل میڈیا پہ کامیاب ہو سکتے ہیں. ہمارے پڑھے لکھے بچے کبھی بھی ایسا کام نہیں کر سکتے. نیڈ ہوتی ہے، ہم لوگوں کو بھی نیڈ ہے کہ سورس آف انکم بڑھے، ارننگ کا سلسلہ بڑھے، مگر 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 جو بھی ہو، بچے اس طرح کا کام ہمارے کبھی بھی، کوئی بھی پڑھا لکھا بچہ، کوئی بھی ڈگری یافتہ بچہ کیا اس طرح رجب بٹ بنے گا؟ کیا وہ ڈکی بنے گا؟ کیا وہ اقرا؟ ایک تو مجھے حیرت ہوتی ہے، یہ اقرا کنول اور اس کی بہنیں، ان کو پڑھنے کا ٹائم کب ملا؟ اور اگر یہ پڑھی لکھی ہیں تو کب ان کو آپ پہ کبھی یہ عیاں ہوا کہ یہ پڑھی لکھی ہیں؟ صرف لالچ ہے، ہوس ہے پیسے کی. نہ ماں باپ کو پتہ ہے عزت کیا ہوتی ہے، بیٹی کیا ہوتی ہے، شرم و حیا کیا ہوتی ہے، دوپٹہ کیا ہوتا ہے. ان چیز سے یہ کوسوں دور ہے. یہ پیسہ انہوں نے ساتھ لے کے جانا ہے. اتنے اتنے بڑے بڑے بادشاہ اس دنیا سے خالی ہاتھ گئے ہیں. آج ان کے مقبرے ویران پڑے ہوئے ہیں، ان پہ کتے بلیاں ہی آ کے پشی کرتے ہیں. دیکھا جائے جنہوں نے دین کے لیے کام کیا ہے، ہم اگر دیکھیں تو جہاں ہماری بادشاہ مسجد ہے اور مقبرہ ہے، تو اسی کے سامنے ہمارا داتا دربار ہے، جنہوں نے اللہ کی راہ کے لیے کام کیا، اللہ والے لوگ تھے. تو رات لیٹ نائٹ ایون کہ صبح بھی ہو جاتی ہے تو لوگوں کا آنا جانا، روشنیاں رش ویسے ہی ہوتا ہے. تو اللہ کی راہ میں کام کرنے کے لیے کا یہ فائدہ ہوتا ہے. اور دنیا داری جنہوں نے کمائی، جنہوں نے دنیا میں اتنا کچھ بنا کے گئے، ہمارے بادشاہ جتنے بھی ہیں، آپ دیکھیں تقریباً لاہور کا تیسرا حصہ جو ہے وہ تاریخی مقامات سے بھرا پڑا ہے، جو ویران ہے، جن کو دیکھنے کے لیے اکا دکا لوگ جو آؤٹ آف سٹی سے آتے ہیں وہ دیکھنے کے لیے جاتے ہیں. ہم لوگ تو سالوں سال کبھی اس چیز کا چکر بھی نہیں لگایا، ادھر کا چکر بھی نہیں لگایا. ہاں ایک آدھ دفعہ بچوں کو میں لے کے گئی تھی تاریخی مقامات دکھانے کے لیے، وہ اس لیے کہ ادھر جو اسٹریٹ وغیرہ بن گئی ہے کھانے پینے کی چیزیں وہ بچوں نے انجوائے کرنی تھی، تو اس لیے. اور بچے ابھی بھی کہہ رہے ہیں کہ سردیوں میں ماما ہم پھر جائیں گے. تو جب جائیں گے تو انشاءاللہ آپ کے ساتھ بھی میں ضرور شیئر کروں گی. آج کل آن لائن تیمو شاپنگ ایپ ہے ایک، تو کائنڈلی میں آپ کو یہ بتاتی ہوں کہ یہ بالکل سکیم ہے. یہ کبھی بھی ٹائم پہ کوئی چیز نہیں بھیجتے، اور اگر بھیجیں گے بھی تو ٹوٹل فیک ہوتی ہے، نکلی ہوتی ہے. جو دکھاتے ہیں وہ کبھی بھی نہیں بھیجتے.
और जो भेजते हैं वो काबिल इस्तेमाल होता ही नहीं है। तो आपने इन चीजों का ध्यान रखना है और इस चीज को जरूर आपने रिसर्च करना है कि क्या ये झूठ है या सच है। आप लोगों से भी इसका पूछिएगा, जिस जिसने में मंगवाई है वो आपको जरूर बताएंगे। तो अपने ढेर सारा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ। ओके जी, अल्लाह हाफिज।